पाकिस्तान के एक न्यूज़पेपर 92 न्यूज ने आज 17 अप्रैल 2021 के अपने मजहबी एडिशन में वाक़यात कुरान के ज़ैल में एक तहरीर लिखी है कि जिससे मिल्लत मुस्लिमा के जज्बात को ठेस पहुंची है। शिया और सुन्नी दोनों भाइयों के जज्बात मजरूह हुए हैं और हम हुकूमती हलकों से ये दरखास्त करते हैं कि वो कानूनी कार्रवाई करें, चूंकि इसमें तौहीन सहाबा भी हुई है, लिहाजा शिया और सुन्नी दोनों के जज्बात को ठेस पहुंची है। आइए कुछ अहले सुन्नत बिरादरान की कुतुब का हवाला देते हैं और उन किताबों से ये देखते हैं कि वो कौन था कि जिसने शराब पीकर नमाज पढ़ाई और ये आयत के ला तक़रबुस्सलात व अंतुम सुकारा किन के लिए नाजिल हुई। अली हैदर करार तो उस जमाने में नमाज पढ़ते थे, कभी नमाज की आयत भी नहीं आई थी, नमाज का हुक्म भी नहीं आया था। अली इब्न अबी तालिब तो उस जमाने में नमाज पढ़ते थे और अली नफ्से रसूल हैं, अली मासूम हैं, अली अल्लाह के भेजे हुए खलीफा हैं। अली इब्न अबी तालिब की खिलाफत का ऐलान पैगंबर अकरम ने किया और पैगंबर अकरम किसी माज़अल्लाह शराब पीने वाले की खिलाफत का ऐलान न करते, जो कि पैगंबर अकरम के उस मिशन को जिसने आगे बढ़ाना था वो वही होना चाहिए था कि जो बिल्कुल पैगंबर अकरम की सीरत पर चलने वाला हो। लिहाजा ये तोहमत है, ये साजिश है और अहले सुन्नत के उलमा ने भी इस तहरीर की मुजम्मत की है। उलमाए अहले सुन्नत ने, अकाबिरीन ने ये लिखा है कि ये अली इब्न अबी तालिब के साथ इस बात को जोड़ा गया, हालांकि हकीकत में वो कुछ और अफराद थे कि जिन्होंने शराब पी थी। अहले सुन्नत की उलमा ने लिखा है और इस बात को अल्लामा इब्न हजर अस्कलानी ने फतहुल बारी फी शरह सही बुखारी की 10वीं जिल्द में इस बात को लिखा है कि ये 11 अफराद थे जिन्होंने अबू तलहा के घर में इकट्ठे होकर शराब पी थी। 11 अफराद थे जिनमें बड़े बड़े असहाबे किराम के नाम भी हैं और ये नाम मौजूद हैं, कुतुब में लिखे हैं, आप इन किताबों की तरफ रुजू कर लें। वो 11 बड़े बड़े सहाबा कि जिनमें जो बड़े थे उनकी उम्र 58 साल की थी और जो साकी महफिल थे उस महफिल में उसकी उम्र 18 साल थी और उसका बेटा करबला में कातलाने इमाम हुसैन में शामिल था। कातलाने हुसैन में जो शख्स एक शामिल था सनान इब्न अंस, उसका बाप साकी महफिल था और वो 18 साल उसकी उम्र थी। अल्लामा इब्न हजर अस्कलानी लिखते हैं कि ये 11 अफराद थे जिन्होंने अबू तलहा के घर में इकट्ठे होकर शराब पी थी और फिर वहां पर नमाज पढ़ाई। तो अहले सुन्नत के उलमा ने भी इस बात को जिक्र किया है और बड़े बड़े असहाबे कराम के नाम भी लिखे हैं। फिर उसके अलावा अहले सुन्नत की दीगर कुतुब में, और अभी कुतुब के नाम भी मैं आपकी खिदमत में रखूंगा, यह भी है कि एक हाकिम ने अपने दौरे हुकूमत से पहले भी ज़माने जाहिलियत में भी वो शराब पीते थे और अपने दौरे हुकूमत में भी उन्होंने शराब पी है और ये आयत उनकी मुजम्मत में नाजिल हुई। लिहाजा उन अफराद को बचाने के लिए अली इब्न अबी तालिब का नाम लाया जाता है, हालांकि हकीकत इसके बिल्कुल बरअक्स है। अल्लामा ज़मख़शरी ने भी इस बात को लिखा है कि ये शराब पीने वाले साहिब कोई और थे। ये वही है कि जिन्होंने कहा था कि ये कितनी अच्छी बिदअत है, कभी शराब को अच्छी शराब कहा, कभी किसी बिदअत को अच्छी बिदअत कहा और शराब पीकर नशे में इतने मस्त हो गए, इतने चूर हो गए कि इन्होंने ऊंट की एक हड्डी उठाई और एक सहाबी को, अब्दुर्रहमान इब्ने औफ को ये मारी और उनका सर फाड़ दिया। और आ हजूर को जब ये पता लगा कि ये नशे में है और इन्होंने ये हरकत की है, आ हजूर सख्त गजबनाक होकर आए और आ हजूर को जब आते देखा तो इन्होंने फिर उस पर माफी तलब की, मैं खुदा से माफी मांगता हूं, मैं रसूलुल्लाह से माफी मांगता हूं। ये सब आपको रबीउल अबरार, अल्लामा ज़मख़शरी और तारीखुल मदीना में ये चीजें आपको मिल जाएंगी। इसके अलावा कुछ और वाकयात भी हैं कि जिनमें ये किताब मुकाशिफतुल कुलूब में भी है कि इन साहब ने शराब पीकर अब्दुर्रहमान इब्ने औफ के सर को ऊंट के जिस्म की हड्डी मारकर फाड़ दिया था और पैगंबर अकरम जब आए इंतहाई गजबनाक होकर तो फिर उस पर इन्होंने माफी तलाफी की। अपने दौरे हुकूमत में ये सहाबी जो थे इन्होंने शराब पी और उस शराब की इन्होंने तारीफ भी की कि ये कितनी अच्छी शराब है और इसको इमाम मालिक ने मौता में लिखा है। इमाम मालिक ने अब्दुर्रहमान इब्ने कासिम से इसको नकल किया है कि इन हाकिम के एक गुलाम थे कि जिनका नाम था असलम। वो लिखते हैं कि अब्दुल्ला इब्ने अय्याश मखजूमी को उन्होंने मक्का जाते हुए रास्ते में देखा और उसके पास शराब थी। जब उसे बताया गया कि ये फलां सहाबी जो है ये वाली शराब इन्हें बहुत अच्छी लगती है, वो किशमिश और खजूर से बनाई जाती थी, तो वो साहब वो शराब लेकर इन बुजुर्ग हस्ती के पास लेकर आए और इन्हें वो शराब पेश की। इन्होंने वो शराब पी
اور شراب پی کر کہا کہ یہ کتنی اچھی شراب ہے. اس کو امام مالک نے الموطا کی دوسری جلد میں لکھا ہے. اچھا، بخاری کے استاد ابن ابی شیبہ نے بھی بالکل اس کے ساتھ ملتی جلتی ایک روایت لکھی ہے. یہ جو بزرگ جن کا ابھی ذکر ہو رہا ہے، یہ کہ جو اپنی خلافت میں بھی پیتے رہے، خلافت سے پہلے بھی پیتے رہے، یہ ان کے ساتھ ایک روزے دار شخص سفر کر رہا تھا. تو جب افطار کا وقت آیا تو یہ جو بزرگ صحابی تھے، ان کے اونٹ کے ساتھ ایک مشک لٹک رہی تھی اور اس کے اندر شراب تھی. لہذا وہ شراب انہیں بھی پلائی گئی اور وہ روزہ دار جو ہے اس نے اس شراب کے ساتھ روزہ کھولا، روزہ افطار کیا. اور جب ان پر نشہ طاری ہو گیا، وہ مست ہو گئے، تو یہ صاحب جو تھے جنہوں نے اپنے اونٹ کے ساتھ وہ مشک لٹکا رکھی تھی جس کے اندر وہ شراب تھی، انہوں نے اس پر حد جاری کی کہ تم نے شراب پی ہے اور تم پر نشہ طاری ہو گیا ہے. تو وہ صاحب کہنے لگے کہ حضور، یہ شراب تو میں نے اس مشک سے پی ہے جو آپ کی اونٹ کے ساتھ لٹکی تھی. مطلب یہ کہ آپ بھی تو پیتے ہیں، آپ نے ہی تو اس مشک کو لٹکا رکھا تھا. المصنف ابن ابی شیبہ نے 6 جلد میں اس بات کو لکھا ہے. نام بھی موجود ہیں، آپ کتب کی طرف جو ہے وہ رجوع کر سکتے ہیں، آپ کو نام بھی مل جائیں گے. شعبی نے بھی کہا ہے کہ ایک صحرا نشین نے ان بزرگ کی مشق سے شراب پی اور وہ نشے میں مست ہو گئے، اور پھر جب انہوں نے حد جاری کی تو انہوں نے کہا کہ حضور، یہ آپ ہی کی مشق ہے جس کے اندر یہ شراب تھی اور یہ آپ نے ہی اپنے اونٹ کے ساتھ اس کو لٹکایا ہوا. اچھا، اس کے علاوہ ان بزرگ کے بارے میں یہ بھی ملتا ہے کہ جو شراب پی لیتے تو مشق کے اندر جو کچھ خشک شراب رہ جاتی یا اس کے نیچے جو لگ جاتی وہ انہیں بہت پسند تھی، لہذا اس کو کھرچ کر استعمال کرتے تھے اور انہیں وہ بہت زیادہ پسند تھی. اس بات کو بھی مختلف اہل سنت کی علماء نے لکھا ہے. زید ابن اسلم نے اپنے باپ کے جو ان کا غلام تھا ان سے نقل کی ہے کہ میں اپنے آقا کے لیے یعنی ان بزرگ صحابی کے لیے شراب تیار کیا کرتا تھا. وہ رات کو بھی پیتے تھے، وہ دن کو بھی پیتے تھے، صبح بھی پیتے تھے، اور جو نیچے بچ جاتی تھی وہ انہیں بہت زیادہ پسند تھی. اچھا، اس کے بعد یہ بزرگ فرماتے تھے کہ یہ شراب میں اس لیے پیتا ہوں چونکہ میں اونٹ کا گوشت کھاتا ہوں اور یہ ہضم کرتی ہے، یہ شراب اس اونٹ کے گوشت کو ہضم کرتی ہے. سنن البیہقی میں یہ بات موجود ہے اس کی 8ویں جلد میں کہ یہ حضرت فرماتے تھے کہ یہ شراب جو ہے وہ غذا کو ہضم کرتی ہے، میں اس نیت سے پیتا ہوں. اس کے علاوہ کنز العمال میں بھی اس سے ملتی جلتی ایک روایت نقل ہوئی ہے کہ ان بزرگ صحابی نے یہ ارشاد فرمایا کہ جام بھر بھر کر پیو چکے یہ جسم کو مضبوط کرتی ہے اور جو کچھ بھی پیٹ میں ہو اس کو ہضم کرتی ہے. کنز العمال کی 5ویں جلد میں یہ بات موجود ہے. پھر یہی بزرگ فرمایا کرتے تھے کہ میں تو بعض اوقات شراب کو ڈیلیوٹ کر کے پیتا ہوں، اس میں پانی ملا کر پیتا ہوں. جامع المسانید نے اس بات کو 2 جلد میں لکھا ہے کہ جو مذہب حنفی کے بہت بڑے عالم ہیں. اچھا، اس کے علاوہ اور بے شمار ایسی روایات ہیں، اور یہاں تک کہ حالت احتضار میں مرنے کا جب ان کا وقت تھا تو انہوں نے چونکہ زمانے جاہلیت میں بھی پیتے رہے، بعد میں بھی پیتے رہے، اپنے دور حکومت میں بھی پیتے رہے اور اس کے بعد بھی پیتے رہے، چونکہ عادت پڑ چکی تھی، لہذا حالت احتضار میں جب موت کا وقت تھا کہا گیا کہ کیا چاہیے آپ کو، تو انہوں نے کہا کہ مجھے وہی والی شراب پلاؤ کہ جسے میں پیا کرتا تھا. ابن سعد نے اس بات کو الطبقات الکبریٰ میں اس بات کو لکھا ہے کہ ان بزرگ نے وہی شراب منگوائی. عبداللہ ابن عبید بن عمیر نے نقل کیا ہے کہ یہ بزرگ جب مرنے کے بالکل قریب تھے انہوں نے کہا کہ مجھے وہ شراب لا کر دو، اور پینے والی چیزوں میں سے اس کو پسندیدہ ترین چیز قرار دیا اور اس شراب کو انہوں نے پیا. یہ تمام واقعات الطبقات الکبریٰ، تاریخ مدینہ دمشق، سنن الکبریٰ، فتح باری، المصنف ابن ابی شیبہ، الاستیاب، یہ تمام کتب اہل سنت ہمارے بھائیوں کی جن میں یہ تمام واقعات موجود ہیں کہ شراب پینے والا کون تھا. علی حیدر کرار علیہ الصلوۃ والسلام پر یہ تہمت لگائی گئی ہے. علی حیدر کرار تو نفس پیغمبر ہیں، علی امام معصوم ہیں، پیغمبر اکرم کے خلیفہ برحق ہیں، لہذا 92 اخبار کا جو صفحہ جس پر یہ لکھا گیا ہے 92 نیوز پیپر نے یہ اہانت کی ہے، توہین صحابہ کی ہے، یہ بہت بڑی غلطی کی ہے اور اس پر انہیں معافی مانگنی چاہیے اور حکومتی حلقوں کو قانونی کارروائی کرنی چاہیے. اگر قانونی کارروائی نہ ہوئی اور 92 نیوز نے اس پر معافی نہ مانگی، اپنی اس تحریر کو واپس نہ لیا، تو ملت تشیع احتجاج کا حق رکھتی ہے. اور یہ کوئی دنیا بھول جائے
کہ علی کی معاذ اللہ اہانت کر کے اور علی بن ابی طالب کے خلاف بنو امیہ جو ہے وہ علی کے خلاف سازشیں کرتے کرتے چلے گئے، بنو عباس سازشیں کرتے کرتے چلے گئے، علی حیدر کرار کا نام آج بھی موجود ہے اور قیامت تک موجود رہے گا، چونکہ فانوس بن کے جس کی حفاظت خدا کرے وہ شمع کیا بجھے جسے روشن خدا کرے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔